राम राम जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ, बट अच्छी नहीं हूँ। मेरा ये फ़ोन का कैमरा ख़राब हो गया, इसमें क्लियर नहीं आता है ना। अब मोबाइल लूँगी, जब मेरे सब्सक्राइबर हो जाएंगे ना पूरे, कम से कम 10 के हो जाएंगे ना, तब लूँगी। क्योंकि मैं इससे वीडियो बनाती हूँ ना, तो इसमें फेस क्लियर नहीं आता, इसीलिए मैं इससे लॉन्ग वीडियो वगैरह नहीं बनाती हूँ। क्योंकि कई बार मैंने सोचा है कि मैं लॉन्ग वीडियो बनाया करूँ, तो इसमें फेस क्लियर नहीं आता, धुंधला धुंधला आता है ना, तो इसलिए मैं लॉन्ग वीडियो नहीं बनाती हूँ। रात के 3 बज गए, आज सोए नहीं हैं हम। पता नहीं क्या, कुछ तो दिमाग में बहुत सारी टेंशनें हैं, कुछ तो नींद नहीं आ रही है। सोचती रहती हूँ बड़ी बड़ी, क्या करूँ। पता है बहुत दिन हो गए, सब्सक्राइबर बढ़ने की जगह सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं, तो दिमाग में थोड़ी सी वो भी टेंशन रहती है। क्या करूं। देखो मेरे बाल कितने गिरते जा रहे हैं दोस्तों, देखो कहाँ तक गिर गए बाल मेरे। पता है ये किसका साइड इफ़ेक्ट है। मैंने बाल स्ट्रेट कराए थे ना, तब से मेरे बाल इतने इतने झड़ते हैं। देखो कितने थोड़े से बचे हैं, और नहीं तो मेरे बाल इतने थे, बहुत मोटे बाल थे मेरे। तो मैं तो सबको यही एडवाइस दूंगी कि कभी भी स्ट्रेट ना कराएं, जो भगवान ने दिया है उसको वैसा ही रखें। मेरे हस्बैंड कहते हैं एक्सपेरिमेंट करो, तो यही होता है। और कुछ तो टेंशन में बाल झड़ते हैं, मेरे को टेंशन कम नहीं है, बहुत टेंशन है। तभी तो मैं सोचती हूँ कि मेरे सब्सक्राइबर हो जाएं पूरे, तो कम से कम सबके दुख दूर हो गए। शायद सब्सक्राइबर पूरे होने से मेरे भी दुख दूर हो जाएं। बस इसीलिए मैं वीडियो बनाती रहती हूँ। किसी न किसी दिन तो मेहनत सफल होगी, आज नहीं तो कल होगी, लेकिन मेहनत सफल होगी, ऐसा नहीं है कि नहीं होगी। इसीलिए मैं तभी फ़ोन लूँगी जब मेरे 10 के हो जाएंगे। और देखो बहुत सारे सपने हैं मेरे भी। मम्मी खून निकल रहा है, खून। नहीं, आजकल मेरी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब है। मेरी झिलमिल की तबीयत ख़राब है, 1 हफ़्ता हो गया, इसने कुछ नहीं खाया। ये देखो पता नहीं क्या हो गया, ऐसे खाना नहीं खा रही है, गिरती जा रही है, गिरती जा रही है, गिरती जा रही है। इसका शरीर पूरा डाउन हो गया। झिलमिल झिलमिल उधम नहीं कर, मेरे फ़ोन बाल बंद हो जाएगा। मेरे बाल। हाँ दिखाएंगे, बाल झिलमिल के बहुत अच्छे हैं। और हाँ ठीक है, दिखा दी मैंने, दिखा दी, रुको ना। अरे दिखा दी बाबा, दिखा दी। हाँ ठीक है। तो आप सभी से मैं बस ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप सब मेरी फैमिली हो, और आप लोग मुझे प्लीज़ सपोर्ट किया करो, जिससे कि मेरा चैनल भी मोनेटाइज हो जाए। और मैं भी सोच रही हूँ काफ़ी दिन से, पता है ये दिमाग में, पता ना, अभी मैं बिज़ी इसलिए चल रही हूँ क्योंकि मैं रोज़ घर देखने जा रही हूँ, घर नहीं मिल रहा। तो क्योंकि मुझे घर चेंज करना है, यहाँ से घर चेंज करना है, यहाँ का माहौल अच्छा नहीं है। और भगवान ने चाहा तो जल्दी से जल्दी देखो अपने भी घर में भी होंगे, अपना मकान भी सोच रही हूँ। भगवान ने चाहा तो अपना मकान भी खरीदूँगी। सोचा तो गिर जाएगी वो, सोचा तो बहुत साल से सोच रही हूँ मकान नहीं लेने के लिए, लेकिन अभी तक मकान नहीं ले पाया मैंने। पता नहीं भगवान कितने दिन और किराए पे भटकाएगा। पता है मैंने इस घर को डेकोरेट करने में बहुत पैसे लगाए थे, सारे घर को मैंने डेकोरेट किया। ये नहीं सोचा था मैंने कि इतनी जल्दी मुझे इसे खाली करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी मुझे खाली करना पड़ रहा है। कर रही हूँ खाली। इतना मैंने इसमें वॉलपेपर वगैरह बहुत कुछ किया, बहुत खर्चा किया, लेकिन लास्ट ऑप्शन ये हुआ कि मैं खाली करना पड़ रहा है मुझे। खैर मकान मालिक मुझसे खाली नहीं करा रहा, लेकिन मेरी कुछ प्रॉब्लम्स है जिसकी वजह से मैं खाली कर रही हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं खाली करने के लिए, तो मैं इसलिए खाली कर रही हूँ।
تو اسے گھر خالی کر دوں، پھر کہیں اور دیکھوں جہاں سیف جگہ ہو، کیونکہ بچے بڑے ہو گئے ہیں اور پہلے ایک بیٹی تھی، اب 3 بیٹیاں ہیں، تو بچوں کو سیف جگہ رکھنا ٹھیک ہے، کیونکہ آج کل تو بتائیے ماحول کتنا خراب چل رہا ہے۔ تو میں تھوڑا سوچ رہی ہوں کہ گھر چینج کر دوں، اور وہی کرایہ آج کل بہت ہے۔ میں نے سرچ کیا، کہیں 12,000، کہیں 14,000، کہیں 16,000، کہیں 18,000، اور اتنا کرایہ میں افورڈ نہیں کر سکتی، اس لیے تھوڑا سا میں بھی پرابلم میں ہوں کہ جلدی سے جلدی گھر مل جائے، جس سے کہ میں ٹینشن فری ہو جاؤں، کیونکہ گھر چینج کرنا، رکشا بندھن سے پہلے مجھے گھر چینج کرنا ہے۔ بہت پرابلم میں ہوں میں اس ٹائم، کیونکہ بچوں کے بھی ایڈمیشن نہیں ہوئے، کیونکہ گھر چینج کرنا ہے۔ گھر چینج کروں گی اور پھر مانو اسکول پاس میں ہے نہیں ہے، تو بچوں کا پڑھائی بھی ہوگی۔ ابھی بتاؤ لاسٹ جولائی ہو گیا، بچوں کی پڑھائی کیسے ہوگی، بہت ٹینشن ہے۔ سلا اپنا گھر ہوتا ہے نا، تو ٹینشن فری رہتے ہیں کہ ایک ہی جگہ پڑھا لو بچوں کو، اور اگر کرائے کا گھر ہوتا ہے تو پھر یہ ٹینشن رہتی ہے کہ خالی کرو، تو پھر یہ ہے کہ بچے کہاں جائیں گے اسکول، کہاں نہیں جائیں گے، وہاں سے اسکول پاس پڑے گا نہیں پڑے گا، آج اس اسکول میں کل اس اسکول میں، یہ بات ہے۔ کیونکہ پتہ ہے نا میرے بچوں کی پڑھائی بہت ڈسٹرب ہو گئی ہے، گھر چینج کرنے کی وجہ سے بچوں کی پڑھائی پوری ڈسٹرب ہو گئی ہے۔ ویسے میں حال فی الحال چینج نہیں کرتی ہوں، جہاں میں پہلے رہی تھی وہاں بھی 5-6 سال رہی تھی، اور یہاں بھی مجھے 4تھا سال چل رہا ہے، لیکن میں نے سوچا تھا کہ یہاں سے خالی نہیں کروں گی، حال فی الحال اپنے گھر میں ہی جاؤں گی جب خالی کروں گی تب، لیکن سچویشن کچھ اس طریقے سے بنی ہوئی ہے کہ مجھے یہاں سے خالی کرنا پڑ رہا ہے۔ اتنے سارے ڈیکوریٹ کیا میں نے، گھر کو بہت اچھے سے سجایا میں نے، اور آج میں خالی کر رہی ہوں۔ مجھے میرے دل کی کوئی بات پوچھے تو مجھے بہت دکھ ہے کہ میں گھر خالی کر رہی ہوں، لیکن دکھ منانے سے کچھ نہیں ہے، کرنا تو ہے ہی خالی۔ پتہ نہیں ایسا کب دن آئے گا بھگوان جب میں اپنا مکان خرید کے اپنے مکان میں رہوں گی، کیونکہ پتہ ہے دنیا بہت ظالم ہے، چین سے جینے نہیں دیتی، کیونکہ بیٹیاں ساتھ میں ہیں، 3 بیٹیاں ہیں، کرائے پہ لے کے کب تک پھریں گے، کرایہ تو کرایہ ہی ہے نا۔ اسی لیے سوچتی ہوں کہ ہے ماں ویشنو، آپ نے سب پہ اپنی کرپا کی ہے، مجھ پہ بھی کر دو، جس سے کہ میرا بھی مکان بن جائے، میں بھی مکان خرید لوں، اور کب اپنے گھر میں جاؤں گی۔ آج میں بتاتی ہوں کہ میں کھاٹو شیام گئی تھی، تو میں وہاں سے میرے بھائی صاحب سے میری بات ہوئی، بھائی صاحب کہہ رہے تھے کسی بھی بھگوان سے مت مانگو، بھگوان اپنے آپ دیتے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، مان لیا، مانگنے سے بھی نہیں دیتے مجھے، تو میں تو کھاٹو شیام گئی تھی، مجھے 2 سال ہو گئے، کھاٹو شیام گئی تھی، کھاٹو شیام بابا سے مانگ کے آئی تھی۔ بابا جب میں تصویر لے رہی تھی کھاٹو شیام جی کی، تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ تصویر مت لو، ان سے یہ کہو کہ جلدی سے جلدی ہمارا گھر خریدوا دیں، جس سے کہ ہم ان کی بہت بڑی تصویر لے کے جائیں گے جو ہال میں لگائیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں نے کہا بابا اب اگلی بار تب بلانا جب میرا گھر بن جائے، پھر میں آپ کی بڑی سی تصویر لے کے جاؤں گی، اپنے ہال میں لگاؤں گی، بالکل فرنٹ پہ۔ کب سے سپنا دیکھ رہی ہوں، کب سے سپنا دیکھ رہی ہوں، ابھی تک 2 سال ہو گئے، مکان تو دور، اس کا نام و نشان نہیں آیا۔ ویسے میں ایسا نہیں کہتی، میں بھگوان جی سے معافی مانگ رہی ہوں کہتے ہوئے، لیکن پھر بھی میں ایک بات کہہ رہی ہوں کہ کھاٹو شیام گئی، پھر اس کے بعد ویشنو دیوی گئی، ویشنو دیوی میں بھی یہی مانگ کے آئی تھی، اور وہاں سے جب سے آئی ہوں میں، تب سے ویشنو دیوی سے مجھے آئے ہوئے 3 مہینے ہو گئے،
اور جب سے ویشنو دیوی سے آئی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ویشنو دیوی ماں نے میری ساری خوشیاں وہیں لے لیں۔ جب سے ویشنو دیوی سے آئی ہوں تب سے میرے گھر میں خوشی نام کی چیز نہیں ہے۔ ہر وقت پرابلم، ہر وقت ٹینشن میں رہتی ہوں۔ ابھی تک میں نے چین سے بیٹھ کے، خوشی سے بیٹھ کے 2 روٹی نہیں کھائی ہے۔ آج یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنایا ہے کیونکہ میں اپنے دل کی بات کسی سے کہہ نہیں پاتی ہوں۔ آج میرے من میں آیا کہ یار کس سے کہوں۔ دیکھو اپنے ریلیٹیوز میں کسی سے کہو تو لوگ کہتے ہیں دیکھا پہلے کیسے رہتی تھی، دیکھا آج دیکھا اسے۔ تو میں اس لیے کسی سے کچھ نہیں کہتی ہوں۔ آج دل میں آیا کہ ویڈیو بناتی ہوں اور اپنے من کی بات کرتی ہوں۔ تو جب سے ویشنو دیوی سے آئی ہوں تب سے میں نے سکون کی 2 نوالے نہیں کھائے ہیں۔ رو لیتی ہوں بھگوان کے سامنے بیٹھ کے، کیونکہ جب سے میں ویشنو دیوی سے آئی ہوں تب سے میرے ہسبینڈ بہت کم آتے ہیں گھر پہ۔ اب چلو بزی ہو کوئی بات نہیں، لیکن بزی ہونا بھی وہ کس کام کا، ہمیں تو نہیں دکھتا کچھ بھی، آتا جاتا کہیں سے پیسہ کہ کام نہیں چل رہا۔ کتنے دن اور کھاٹو شیام بابا کرائے پہ رکھیں گے، کتنے دن اور ماں ویشنو اتنی تکلیف دیں گی۔ جس دن سے ویشنو دیوی سے آئی ہوں میرے بچے اتنے پریشان ہیں۔ دیکھو ویشنو دیوی سے آئی تھی اس کے جسٹ بعد ہی میرے دروازے پہ کے کونوں پہ کوئی جل چڑھا گیا تھا، ہلدی لگا گیا تھا۔ دیکھو ویسے میں باتوں پہ وشواس نہیں کرتی ہوں، لیکن جب جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے اس پہ تو آدمی کو وشواس کرنا پڑتا ہے نا۔ تو اس دن سے میری جھلمل کی طبیعت بہت خراب رہتی ہے، وہ صحیح نہیں ہو رہی ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، بہت پیسہ لگ گیا۔ میری چھوٹی والی سب سے چھوٹی چھٹکی یوانسی جو ہے وہ بھی بیمار رہتی ہے، بڑی بیٹی ہے وہ بھی بیمار رہتی ہے، لیکن وہ بیچاری کسی سے کچھ کہتی نہیں ہے۔ پتہ نہیں میں نے آج تک، دیکھو میں ویسے ایسا نہیں ہے کہ میرے ہسبینڈ یہ کہتے ہیں کہ ہم غلط ہیں یا نہیں ہیں، یہ شیشے کے سامنے کھڑے ہو جاؤ اور یہ اپنے آپ میں ریئلائز کرو کہ ہم غلط ہیں یا نہیں، تو ہمیں اس بات کا جواب مل جائے گا۔ لیکن میں کہتی ہوں کہ میں نے آج تک کسی کے ساتھ کبھی کسی کے ساتھ غلط نہیں کیا، جان کے یا انجانے میں کبھی غلط نہیں کرتی۔ میں جہاں تک سوچتی ہوں کہ بھگوان میرے ہاتھ سے کسی کا بھی ہو تو بھلا ہو، لیکن برا کسی کا نہ ہو۔ لیکن پتہ نہیں میرے ساتھ برا کیوں ہو رہا ہے۔ اور میں پتہ ہے نا اتنا مطلب بھگوان جی پہ اتنا غرور تھا مجھے، میں کہتی تھی میرے ساتھ بھگوان جی کبھی غلط نہیں کر سکتے، کیونکہ میں کسی کا غلط نہیں کرتی کبھی۔ لیکن پھر بھی ابھی 3 مہینے سے پتہ نہیں کیا ہوا ہے، میرے گھر کی خوشیاں ایسے چلی گئی ہیں جیسے کہ خوشی کا دور دور تک مجھ سے کوئی ناتا ہی نہیں ہے، سچ میں۔ اور میرے بچے بہت چھوٹے ہیں، میں کبھی ٹینشن میں آ کے ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہتی کہ میرے بچے در بدر کے ہو جائیں۔ میں کبھی بھی ٹینشن میں آ کے یہ نہیں کرنا چاہتی کہ لوگ یہ کہیں گے کہ اپنی زندگی تو جی لی بڑے مزے سے، بچوں کا وقت آیا تو منہ چھپا کے چلی گئی۔ اسی لیے میں ہر وہ پریاس کرتی ہوں جس سے کہ کوئی بات نہیں، آج نہیں تو کل خوشیاں آئیں گی اس گھر میں بھی، تو لیکن میں قاہر نہیں ہوں۔ میں بچوں کی ماں ہوں اور میں اپنے بچوں کے لیے بہت کچھ مجھے کرنا ہے اور کروں گی۔ میں کچھ کہہ نہیں سکتی کیونکہ میں ابھی تھوڑا میرا ویٹ بڑھ گیا ہے، پلس میرا ابھی آپریشن ہوا تھا، چھوٹی بیٹی آپریشن سے ہوئی ہے، تو میں پتہ ہے ہر وقت بیمار رہتی ہوں، میرے باڈی کام نہیں کرتی، میں ذرا بھی دھوپ میں نکل جاؤں تو میں بیمار ہو جاتی ہوں۔ تو میں ابھی کچھ کرنے کے لائق نہیں ہوں، ورنہ میں سوچتی ہوں کہ اپنے بچوں کے لیے بہت محنت کروں، لیکن شریر ساتھ نہیں دیتا میرا۔ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ سب سے بڑی ٹینشن ہے مجھے گھر کی، کہ گھر شفٹ کر دوں، ٹینشن فری ہو جاؤں۔ پتہ ہے چپل توڑ دی، روز جا رہی ہوں بھاگ کے کبھی یہاں کبھی وہاں، کبھی یہاں کبھی وہاں، گھر نہیں مل رہا۔ اور میرے سچ میں میری طبیعت خراب رہ رہی ہے کیونکہ پتہ ہے نا مجھ پہ دھوپ میں نہیں نکلا جاتا، لیکن مجبوری ہے، میں بھاگ رہی ہوں۔
पता नहीं कब भगवान जी मेरे खाटू श्याम बाबा कब वो दिन लाएंगे मेरी ज़िंदगी में जब मैं अपने खुद के मकान में होंगी, गृह प्रवेश करूँगी। पता नहीं क्या क्या सपने हैं मेरे। साला कब तक और ऐसे ही मकानों के लिए, किराए के मकानों के लिए भाग दौड़ करनी पड़ेगी, पता नहीं। देखो हर जगह हम नहीं ले सकते, है ना। माहौल देखना पड़ता है, कहाँ का कैसा माहौल है, कहाँ का कैसा नहीं है। और लड़कियों का साथ है आजकल तो पता ही है क्या क्या हो रहा है लड़कियों का। तो भाई बच्चों की केयर करना मेरी जिम्मेदारी है, तो इसलिए मुझे ऐसी जगह घर देखना है जहाँ मेरे बच्चे सेफ रहें। देखो हम कम खा के गुजारा कर लेंगे वो चलेगा, लेकिन हम मानो कहीं ऐसी जगह ले लें, भले ही बहुत कम पैसे में आ रहा हो, लेकिन वहाँ रोज़ तकलीफ़ में हो, मेरे बच्चे थोड़े टॉर्चर हो रहे हो, ऐसी जगह में ऐसा खाना नहीं खाती। मैं थोड़ा खा लूँगी लेकिन इज्जत का खाऊँगी। इसलिए मैं सोच रही हूँ टेंशन फ्री कहीं घर मिल जाए। आप सभी दुआ करो प्लीज़ कि जल्दी से जल्दी मुझे घर मिल जाए जो कि मैं इसे शिफ्ट कर दूँ। बहुत पता है ना, बहुत तकलीफ़ होती है जब शिफ्ट करते हैं, तो बहुत नुकसान होता है, बहुत सामान टूटते हैं, बहुत बिगड़ते हैं, और लेकिन क्या करें, शिफ्ट तो करना ही है। जब अपना घर हो जाएगा तब टेंशन फ्री हो जाऊंगी। तो आप सभी दुआ करो कि जल्दी से जल्दी मेरे खाटू श्याम बाबा मेरा अपना मकान हो जाए, जिससे कि मुझे ये रोज़ रोज़ शिफ्ट ना करना पड़े। साला दिमाग काम नहीं करता, कितनी तकलीफ़ में ज़िंदगी है ना। हम मिडिल क्लास लोग भी ना, सारे क्या है। लेकिन ये बात भी सच है कि सभी अमीर हो जाएंगे तो फिर गरीबों की मतलब कोई वो नहीं है, फिर कौन क्या, कुछ नहीं। गरीब भी तो होना ज़रूरी है। तो हम वो घंटी होते हैं, बीच की घंटी, कि ना अमीर होते हैं ना गरीब होते हैं। हम मिडिल क्लास होते हैं ना, तो साला दर्द कह सकते हैं और ना सह सकते हैं। वो वाले हिसाब है, ना कहा जाए ना सहा जाए। क्या करूं, आज बहुत टेंशन में हूँ। मैंने सोचा आप लोगों से शेयर कर लूँ अपने दिल की बात। बच्चे मेरी झिलमिल अभी ज़्यादा बीमार चल रही है, 1 हफ़्ता हो गया उसने अभी कुछ नहीं खाया, कुछ खा ही नहीं रही है, पता नहीं क्या। मैं उसे दवाइयों पे ज़िंदा किए हुए हूँ। बस वो ठीक हो जाए ना तो मैं टेंशन फ्री हो जाऊँ। इधर झिलमिल में दिमाग पड़ा है, इधर मकान में दिमाग पड़ा है, बहुत सारी टेंशन है। वरना मैं पता है ना, हर साल मैं सावन के महीने में तीर्थ करने जाती थी, कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं। भोले बाबा मुझे बुलाते रहते थे, लेकिन इस बार मुझे भोले बाबा नाराज़ हैं। भोले बाबा ने इस बार नहीं बुलाया। भोले बाबा ने एक तकलीफ़ दे रखी है कि बेटा घर चेंज करो, बेटा बच्चों की पढ़ाई की टेंशन लो, उनका एडमिशन का कैसे कहाँ पढ़ाना है कहाँ नहीं पढ़ाना, बेटा घर की टेंशन लो, घर ढूंढो। इस बार तो हमारे दरबार में मत आओ। साला हर साल मैं हरिद्वार और महाकाल और पता नहीं कहाँ कहाँ जाती थी। इस बार तो कहीं नहीं गई हूँ, कहीं भी नहीं गई हूँ, कहीं भी, जिसे कहते हैं। पता नहीं किस बात की नाराज़गी है भगवान की मुझसे। भगवान जी मुझसे कभी नाराज़ नहीं हुए, इस बार पहली बार इतने नाराज़ हो गए हैं वो कि मेरी सुन नहीं रहे हैं। सच में भगवान जी से सभी लोग बोलो यार, अगर कोई मैंने गलती की है तो माफ़ कर दो ना, बहुत हो गया अब। ऐसे तो वो मुझसे कभी नाराज़ नहीं हुए। अब तक तो मैं पता नहीं कहाँ कहाँ घुमाती हूँ, सच में। और इस बार तो मैं अभी तक पढ़ी हूँ, ना तो बच्चों का एडमिशन हुआ अभी तक, ना ही अभी तक घर मिला, ना ही कुछ हुआ। अच्छा 3:30 बज गए समथिंग। मैं अब सोती हूँ और आप लोग भी सो जाइए। गुड नाइट। जय माता दी, जय महाकाल।